بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ میں ہوں محمد آصف اور علم جعفر چینل سے ایک ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں۔ قرآن کریم سے فال دیکھنے کا آسان طریقہ۔ قرآن کریم اور دیگر طریقوں سے لوگ اپنی مشکلات کے لیے اکثر خود فال دیکھتے ہیں یا پھر علماء کرام سے دکھاتے ہیں۔ قرآن کریم سے بہت آسان طریقہ سے فال دیکھنے کا طریقہ دیا جا رہا ہے تاکہ آپ خود اپنے کسی بھی مسئلے کے لیے اللہ پاک کی عظیم کتاب سے رہنمائی حاصل کر سکیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے غسل کر کے پاک اور صاف کپڑے زیب تن کر کے جائے نماز پر بیٹھ کر خوشبو لگا کر کمرے میں اگربتی روشن کریں یا حرمل کا دھوپ دیں، پھر ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کریں، اول و آخر ایک ایک تسبیح محمد و آل محمد علیہ السلام پر درود پاک کی تلاوت کریں، اور پھر قرآن کریم اٹھائیں اور آنکھ بند کر کے اس کو کھولیں۔ دائیں طرف کے صفحہ کی ساتویں سطر کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر دیکھیں۔ ساتویں سطر کا پہلا حرف جو ہوگا وہ آپ کی نیت کے سوال کا جواب ہوگا۔ اگر پہلا حرف الف ہو تو بھلائی اور اچھائی ہے، اگر پہلا حرف بے ہو تو خیر کثیر حاصل ہوگی، اگر تے ہو تو گناہ سے توبہ کرے، اگر پہلا حرف سے ہو ثروت اور حکومت حاصل ہو، اگر پہلا حرف جیم ہو تو اپنی دلی مراد پائے، اگر پہلا حرف ہے ہو بہتر نہیں ہے اس کام کا اقدام نہ کرے، اگر پہلا حرف خے ہو حلال روزی نصیب ہو، اگر پہلا حرف دال ہو خوف سے رہائی پائے گا، اگر زال ہو ارکان حکومت سے نفع پہنچے گا، اگر پہلا حرف رے ہو دشمن پر غالب ہوگا، اگر پہلا حرف زے ہو منصب اعلیٰ پر پہنچے گا یعنی خوشی ملے گی، اگر پہلا حرف سین ہو اس نیت کا انجام بہتر ہوگا، اگر پہلا حرف شین ہو اس کا دوست خوشبخت اور توفیق پائے گا، اگر پہلا حرف سواد ہو دشمنوں سے محفوظ ہوگا، اگر پہلا حرف زواد ہو جس کے لیے نیت کی ہے بہتر ہے، اگر توئیں ہو اس کام کے اقدام سے پشمانی ہوگی، اگر پہلا حرف زوئیں ہو جملہ آرزو پوری ہوگی مراد بر آئے گی، اگر پہلا حرف عین ہو خداوند متعال اس کو دولت عزت اور راحت عطا فرمائے گا، اگر پہلا حرف فے ہو یہ جو نیت کی ہے اس کے اقدام سے ڈر، اگر پہلا حرف کاف ہو لوگوں کے درمیان مقبول القول ہوگا، اگر پہلا حرف کیاف ہو دشمنی اور فتنہ میں گر جائے گا، اگر پہلا حرف لام ہو اپنے حاسدوں اور دشمنوں پر فتح پائے گا، اگر پہلا حرف میم ہو اس کو جاہ و حشمت نصیب ہوگی، اگر پہلا حرف نون ہو بہت زحمت کے بعد مراد پوری ہوگی، اگر پہلا حرف وہ ہو ہلاکت میں پڑنے سے ڈرے، اگر پہلا حرف ہے ہو مخلوق سے اللہ تعالیٰ کی طرف پناہ لے، اگر پہلا حرف یہ ہو اس نیت میں غمخوار اور مہربان مشیر کی ضرورت ہے۔ آپ اس طریقہ کی مدد سے، یہ بہت آسان طریقہ ہے، قرآن پاک کھولیں اور جو شرائط بتائی ہیں ان کے مطابق آپ یہ استخارہ نکالیں، انشاءاللہ آپ کو شافی جواب حاصل ہوگا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔